أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ویلکم ٹو مائی چینل دوستو ہمارے چینل کو لائک کمنٹ اور سبسکرائب کرنا نہ بھولیں تاکہ ہر نئی ویڈیو آپ دوستوں تک باقاعدگی سے پہنچی رہے اور بیل بٹن کو بھی آن کر دیں دوستو آج جو گاڑی ہم آپ کے لیے لے کے آئے ہیں یہ ہینو ایف بی گاڑی ہے یہ گاڑی 1992 ماڈل ہے گاڑی کے کیبن کی بات کی جائے تو اس کا جو کیبن ہے وہ اندر اور باہر سے تقریباً ٹوٹل جینین ہے اپنے اصلی کیبن میں یہ گاڑی ہینو ایف بی دوستو یہ گاڑی جینون لوڈر ہے بس کنورٹ نہیں ہے جینین لوڈر ہے بالکل دوستو گاڑی کی میکینیکلی بات کی جائے تو اس کا جو انجن اور گیئر ہے وہ اس کا اپنا انجن گیئر ہے سٹینڈرڈ پہ ہے انجن گیئر بالکل سٹینڈرڈ پہ ہے دوستو گاڑی کے حصوں کی بات کی جائے تو اس کے اندر جو حصے ہیں وہ ہینو کارگو کے حصے ہیں ماشاءاللہ حصے بالکل بے آواز ہیں سٹینڈرڈ پہ ہیں دوستو اس گاڑی کے جو ٹائر ہیں ان کی بات کی جائے تو اس کے اندر جو ٹائر ہیں وہ 8-25-16 سائز کے ٹائر ہیں 8-25-16 اور دوستو اس کے ٹائروں کی کنڈیشن کی بات کریں تو ان کی کنڈیشن ماشاءاللہ بہت اچھی ہے آگے والے جو ٹائر ہیں وہ تقریباً برانڈ نیو ہیں پیچھے والے جو ٹائر ہیں وہ 12 ہیں ماشاءاللہ بہت اچھی کنڈیشن ہے اس کی گاڑی کے فریم کی بات کی جائے فریم اس کا ڈبل کیا گیا ہے میکینیکلی بات کی جائے تو دوستو یہ گاڑی میکینیکلی بالکل سٹینڈرڈ پہ ہے سٹینڈرڈ بائی سٹینڈرڈ ہے ماشاءاللہ بہت ہی پیاری گاڑی ہے اس کی باڈی کی بات کی جائیں تو باڈی کہیں سے بھی گلی نہیں ہوئی 18 فٹ باڈی ہے اونچی واڑ ہے باڈی کی اوپر ٹوکری لگی ہوئی ہے ماشاءاللہ گاڑی بہت ہی پیاری ہے بہت ہی خوبصورت ہے دوستو اب سائیڈ بریک اس گاڑی میں لگی ہوئی ہے سائیڈ بریک بھی لگی ہوئی ہے دوستو اب اس گاڑی کے جو ڈیمانڈ ہے اس کی بات کرتے ہیں اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 34.5 لاکھ روپے کیش ڈیمانڈ کی جا رہی ہے تو یہ گاڑی صرف کیش پہ ہی اویلیبل ہے تھوڑی بہت جو کمی بیشی ہے وہ موقع پہ دوستو ہو جائے گی جو بھی دوست یہ گاڑی لینا چاہیں ہمارے شو روم کا نمبر 200 پر شو ہو رہا ہے آپ دوست اس پہ رابطہ کر کے اس گاڑی کے متعلق تمام انفارمیشن لے سکتے ہیں اس گاڑی کو خرید سکتے ہیں انشاءاللہ ہم آپ کو اس گاڑی کے متعلق تمام انفارمیشن فراہم کریں گے اس گاڑی کو خریدنے میں مدد کریں گے یہ گاڑی مدینہ موٹر شو روم سمندری میں اویلیبل ہے دوستو ہمارے چینل کو دیکھنے کا بہت شکریہ اسی طرح ہمارے ویڈیوز کو دیکھتے رہیں ہمارے چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید ویڈیو آپ دوستوں تک آ جائیں شکریہ